کیا ماڈرن زمانہ تھا میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، کہ اس دور میں عورتیں کاروبار کیا کرتی تھیں اور ہر قسم کا سوال بھی کیا کرتی تھیں، صدقہ بھی دیتی تھی، حسن کی شادی بھی کرتی تھی، تاکہ خود نکاح کا پیغام دے بھیجا کرتی تھی، ذرا سا شوہر سے مسئلہ ہوتا تو فوراً آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکایت کرنے پہنچ جاتی تھی۔ وہ دور جس میں طلاق گناہ نہیں تھا، وہ دور جس میں متعلقہ یا بیوہ سے شادی کرنا عیب نہیں سمجھا جاتا تھا، وہ دور جس میں حق کو حق کہا جاتا تھا، وہ دور جس میں ضرورت کے وقت عورتیں بھی مردوں کے شانہ بشانہ جہاد میں حصہ لیا کرتی تھی۔ کون کہہ سکتا ہے کہ اسلام ماڈرن دین نہیں ہے؟